لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك وال... السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم ناظرین کرام، حاجیوں سے دوران حج بہت سی غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، اور اس جذبے سے کہ ان غلطیوں کی نشاندہی کر دی جائے تاکہ حجاج کرام سفر حج پر روانہ ہونے سے پہلے ان غلطیوں سے انہیں واقفیت ہو جائے، اور جب حج کے لیے وہاں پہنچیں تو وہ غلطیاں ان سے نہ ہوں جو غلطیاں عام طور سے حاجیوں سے ہوتی رہتی ہیں. ان غلطیوں میں سے ایک اہم غلطی یہ بھی ہوتی ہے کہ ہمارے بہت سے حجاج کرام جب مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں اور طواف سے فارغ، طواف اور سعی کر کے اپنے سر کے بال چھلا دیتے ہیں یا کٹا دیتے ہیں، یعنی عمرے سے فارغ ہو جاتے ہیں، باقی ایام جو انہیں مکہ میں ملتے ہیں، ہفتے، دس دن، بیس دن، جو بھی رہنے کو، تو ان ایام میں وہ مسجد عائشہ جاتے ہیں اور کثرت سے عمرے کا اہتمام کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے ایک شخص ان دنوں میں 10 عمرہ 12 عمرہ، آج نانا کی طرف سے، کل نانی کی طرف سے، پرسوں خالہ کی طرف سے، اس کے بعد خالو کی طرف سے، اس طرح سے تقریباً 10 عمرہ 12 عمرہ 18 عمرے وہ کرنے کا اہتمام کرتا ہے اور سوچتا ہے یہ تو ہمارا بہت بہتر عمل ہے. تو آئیے میرے دینی بھائیوں، ہم بتائیں کہ مسجد عائشہ سے عمرہ کرنے کا حکم کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ احزاب کی آیت، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃً حسنہ، تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین آئیڈیل سیمپل اور نمونہ ہے. ہم جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری 23 سالہ زندگی میں آپ نے 4 عمرہ کیا ہے اور 1 حج کیا ہے. آپ مدینہ سے مکہ مکرمہ آتے تھے، دشوار گزار سفر تھا، کئی دن آپ مکہ میں ہوتے تھے، لیکن کہیں اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد عائشہ سے جا کر کے عمرہ کیا ہو. آپ کے بعد خلفائے اربع، دیگر کبار صحابہ، تابعین، تبع تابعین، سلف صالحین کا دور گزرا ہے، کسی بھی ایک صحابی سے یہ چیز نہیں ثابت ملتی ہے کہ انہوں نے مسجد عائشہ سے عمرہ کیا ہو. تو مسجد عائشہ میرے دینی بھائیوں میقات نہیں ہے. اگر آپ کو عمرہ کرنا ہے تو عمرہ یہ میقات سے ہوتا ہے. جو 5 میقات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کیے ہیں ان میقات سے عمرہ کیا جاتا ہے، اور مسجد عائشہ یہ میقات نہیں ہے. ہاں، مسجد عائشہ سے جو عمرہ ہے وہ ان عورتوں کے لیے جو مکہ پہنچی ہوں اور انہیں یمسی آ گیا ہو اور یہ مسئلہ ہو گیا ہو، تو یہ ان کے لیے ہے کہ پاک صاف ہوں تو وہاں جا کر کے وہاں سے وہ احرام پہن کر کے اور نیت کر کے آئیں اور عمرہ کر لیں. جیسا کہ اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یہ معاملہ پیش آ گیا تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بھائی عبد الرحمٰن بن ابی بکر رضی اللہ عنہ کو حکم دیا کہ اپنی بہن کو لے کر کے جاؤ، اور وہ وہاں گئے، اور پھر وہ مسجد عائشہ کا وجود اس وقت نہیں تھا، وہ تنعیم کا ایریا کہا جاتا ہے اور وہ حل میں ہے، تو وہاں سے اماں عائشہ احرام پہنی اور انہوں نے وہاں سے عمرے کی نیت کی، پھر آ کر کے عمرے سے فارغ ہوئیں. آپ کے ساتھ میں آپ کے بھائی عبد الرحمٰن بن ابی بکر رضی اللہ عنہ تھے، لیکن انہوں نے عمرے کا احرام نہیں باندھا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسجد عائشہ سے عمرہ کرنا یہ خلاف سنت ہے، اس لیے ایک انسان کو اپنا وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے اور اپنا پیسہ ضائع نہیں کرنی چاہیے. سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے مسجد عائشہ سے عمرہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہ میقات نہیں ہے. اب ایک انسان کہہ سکتا، اتنے سارے لوگ کرتے ہیں، میں
گیا، کہتے ہیں کہ میں گیا ہماری بلڈنگ میں، سب لوگ عمرہ کرنے کے لیے جا رہے تھے تو میں بھی چلا گیا، میں ہی اکیلے بیٹھ کر کے کیا کروں۔ میرے دینی بھائیوں اور میری ماؤں بہنوں، لوگوں کا عمل آپ کے لیے حجت نہیں ہے، آپ کے لیے حجت اللہ کا فرمان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے۔ اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم، سنت رسول کی اتباع کرو، بدعتوں سے بچو، اس لیے کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع تمہارے لیے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے اور دین کے اندر ہر قسم کی بدعتوں سے بچائے، کیونکہ یہ چیز دین نہیں ہو سکتی ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہو۔ اور صحیح مسلم کی حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا کام کیا جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، جس کی ہم نے ویریفائیڈ نہیں کی ہے، جس کے کرنے کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے، ایسے انسان کا وہ عمل عند اللہ، اللہ کی بارگاہ میں مردود ہے، قابل قبول نہیں ہے۔ اس لیے مسجد عائشہ سے عمرہ کرنے سے آپ بچیں، کیونکہ یہ چیز صریح خلاف سنت ہے اور جو چیز درست نہیں ہے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.